ہاں جی، السلام علیکم پیارے ویورز، کیسے ہیں آپ؟ سب ٹھیک ٹھاک ہیں؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اور میں بھی آپ کی دعا سے الحمدللہ ٹھیک ہوں۔ اور تمام دیکھنے والوں کو ویلکم بیک آن مائی نیو ویڈیو۔ اور آج کا ویڈیو کا آغاز کریں گے ہم اللہ تعالیٰ کے نام سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھا جی، سب سے پہلے میں آپ سے یہی کہوں گی کہ جو لوگ میری ویڈیو پر آ چکے ہیں سب سے پہلے جا کے لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اور جو لوگ میری ویڈیو کو نیو ہیں، میرے فیملی یوٹیوب فیملی ہے، نیو ہے میرے چینل پر آئے ہیں، تو ان کے لیے بھی ریکویسٹ ہے کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، شیئر کر دیں اور لائک کر دیں۔ آج کے ٹاپک کا آغاز کرتے ہوئے میں آپ سے بات یہ شیئر کروں گی کہ یہ 14 اگست والے دن کی ویڈیو ہے جو میں نے ریکارڈ کی ہوئی ہے۔ یہ میرا بیٹا ہے، بارش ہو رہی تھی تو ساتھ ساتھ نہا رہا تھا اور ساتھ میں یہ باجا بجا رہا تھا۔ اچھا جی، آتے ہیں ہم اپنے ٹاپک پہ۔ آج کا ٹاپک جو ہے میرا بڑے مزیدار سا ٹاپک ہے، وہ ہے محنت کے بارے میں۔ وہ محنت جو ہم پورے روز ہر روز کرتے ہیں اور ساری زندگی کرتے رہتے ہیں اور ہر کام کے لیے کرتے ہیں، ہر اس ایفرٹ جو بھی ہم ایفرٹ کرتے ہیں اسے ہم محنت کہتے ہیں، اور وہ محنت کرنے کے بعد اگر ہمیں اس کا صلہ نہ ملے، کامیابی نہ ملے، تو وہ ساری جو زندگی میں کی ہوئی محنت ہوتی ہے نا، اس کا ہمیں بہت دکھ ہوتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ جو لوگ آپ سے کم محنت کرتے ہیں پھر بھی وہ آپ سے آگے کیوں نکل جاتے ہیں؟ آپ رات دن ایک کر دیتے ہیں، اپنی نیندیں قربان کرتے ہیں، پھر بھی نتیجہ وہی ڈھاک کے تین پات، اور وہ بندہ جو آپ سے کم ٹائم کام کرتا ہے آرام سے آگے نکل جاتا ہے۔ اگر آپ نے اس بات کو ٹائم رہتے نہ سمجھا تو پوری زندگی بھاگتے رہ جاؤ گے اور منزل کبھی ہاتھ نہیں آئے گی۔ بے شک محنت ضروری ہے، لیکن صرف محنت کافی نہیں ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ آپ اپنی محنت کو کہاں اور کیسے لگا رہے ہو۔ اگر آپ غلط دشا میں اپنی ساری طاقت لگا دو گے نا تو تھک جاؤ گے، لیکن پہنچو گے کہیں پہ بھی نہیں، یعنی آپ کی منزل کچھ بھی نہیں ہوگی، کہیں پہ بھی نہیں آپ کا کوئی ٹھکانہ ہوگا۔ آج کل ہم ایک غلطی بہت کرتے ہیں، یعنی ہم ہر کار جو محنت کرتے ہیں نا، تھک ہار کر سو جاتے ہیں، روز محنت کرتے ہیں تھک ہار کر سو جاتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی اس پر فوکس نہیں کیا کہ ہم نے جو محنت کی ہے آیا کہ ہمیں اس کا جو ہے ان پٹ مل رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے یا نہیں آ رہا، آؤٹ پٹ مل رہا ہے یا نہیں مل رہا۔ لیکن جب ہم ہفتے کے آخر میں سوچتے ہیں تو ہمیں کیا ہوتا ہے، سوچ بچار کرتے ہیں تو جواب ہمارے خالی ملتا ہے۔ محنت سب کے لیے کی جاتی ہے، لیکن صبح شام ہم محنت کرتے ہیں، لیکن صحیح دشا کسی کے پاس نہیں ہے۔ کسی کو نہیں پتہ کہ ہم جو محنت کر رہے ہیں ایگزیکٹ ٹائم ہمیں کتنا لگانا ہے اور ہمیں اس محنت کے لیے کتنا ٹائم درکار ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم چند اصول ہیں جو ان کو آپ اگر اپنا لیں گے نا تو یقین کریں آپ کی زندگی میں کامیابی ہی کامیابی ہوگی۔ سب سے ضروری کام جو ہے وہ آپ نے اپنی زندگی میں پہلا اصول یہی رکھیں گے، جو سب سے ضروری کام ہے وہ آپ نے پہلے کرنے ہیں۔ سب سے ضروری کام، ہر کام برابر نہیں ہوتا، کچھ کام آپ کی زندگی بدل سکتے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ اپنی غلطیوں سے سیکھیں، اپنی غلطیوں سے سیکھیں۔ اگر آپ نے کوئی غلطی کی ہے تو اس کو سدھاریں، لیکن بار بار وہی غلطیاں نہ دہراؤ۔ صحیح لوگوں سے سیکھو، اچھے لوگوں کے اندر بیٹھنا سیکھو، اچھے لوگوں کے ساتھ بات چیت رکھو، ان کے ساتھ ملنا جلنا رکھو، ان سے سیکھو کہ وہ لوگ اپنی زندگی میں اگر کامیاب ہیں تو انہوں نے اپنی زندگی میں ایسی کیا اسٹریٹجی اپنائی ہے کہ وہ اگر کامیاب ہے اپنی زندگی میں۔ اکیلے سب کچھ سیکھنے میں پوری زندگی گزر جاتی ہے، اور کسی سے کسی قسم کا سوال کرنے میں کبھی کس چیز کی شرم آنی چاہیے، نہیں آنی چاہیے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ اگر ایک دوسرا بندہ ہے وہ اپنی زندگی میں کامیاب ہے، وہ محنت بھی کرتا ہے، کم محنت کرتا ہے، ٹائم بھی کم دیتا ہے، لیکن وہ کامیاب ہے، تو اس سے آپ کو کوشچن کرنا چاہیے کہ بھئی آپ ایسا کون سا راز ہے آپ کے پاس اپنی کامیابی کا۔ اپنی ارجا صحیح جگہ پر لگاؤ، یعنی اپنی جو محنت ہے، اپنا ٹائم ہے وہ ایگزیکٹ ٹائم پر لگانا چاہیے آپ کو۔ میں بھی یہی سوچتی تھی کہ جتنا زیادہ تھکو گے اتنا ہی کامیاب ہوگے، لیکن جب میں نے سوچنا شروع کیا کہ اپنے وقت کو بانٹنا شروع کیا، جو کام پورے دن میں نہیں کرتی تھی نا وہ کچھ گھنٹوں میں ہونے لگے تھے، یعنی میں نے اپنی سوچ بدلی ہے، اپنے آپ پر سوچ بچار کیا ہے اور یہ طریقہ لایا اپنی زندگی میں لے کر آئی ہوں۔ میں نے اپنی زندگی میں سب سے بڑے جو بزرگ دیکھے ہیں نا، جو بڑھاپے میں آ کر پچھتاتے ہیں کہ ہم نے اپنی اتنی محنت کی پھر بھی ہمیں کچھ نہیں ملا، لیکن سچ یہ ہے کہ صرف ہاتھ پیر ہلانے سے نام نہیں ہوتا، کامیابی نہیں ملتی۔ اصل محنت وہ ہے جو سوچ کے ساتھ ملی ہو۔ آج سے ہی یہ تہیہ کر لیں کہ کام کرنے سے پہلے تھوڑا رکو، سوچو اور پھر آگے بڑھو، یعنی اس کو آپ نے اسٹریٹجی اس کو اپنانی ہے کہ میں نے اس ٹائم کو اس محنت میں کتنا ٹائم درکار ہے، مجھے کتنا ٹائم لگانا چاہیے اور میں کتنی دیر میں یہ کام کر سکتی ہوں، اور اس کے بعد مجھے جو ضروری کام ہے اپنی زندگی میں پہلے 3 کام رکھیں۔
پورے دن میں سوچیں، صبح اٹھتے ہیں کہ مجھے سب سے ضروری میرے 3 کام کون سے ہیں، پہلے ان کو نپٹا لیں۔ اگر وہ آپ کے کام ختم ہو جاتے ہیں تو آپ کامیاب ہیں، آپ کا ٹائم بھی بچتا ہے، آپ پورا دن فری بھی ہیں، آپ کچھ اور بھی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں۔ اسمارٹ ورک سیکھنے کے لیے بس اتنا چاہیے کہ اپنے کام کو غور سے دیکھنا ہے، یہ پوچھنا ہے کہ اس کا بہتر طریقہ کیا ہو سکتا ہے۔ جو انسان سیکھنے سے نہیں نہ ڈرتا، وہ بدلنے سے نہیں ڈرتا، وہ آگے بڑھتا ہے اور کامیاب ہوتا ہے۔ اچھا، امید کرتی ہوں کہ میری بہنوں کو جو میرا ٹاپک ہے وہ سمجھ آ رہا ہوگا۔ جو میری بہنیں خاص طور پر سارا دن گھروں میں کام کرتی ہیں، مرد حضرات تو کرتے ہی کرتے ہیں نا محنت، وہ تو باہر مجھے پتہ ہے سارے، لیکن میرا یہ ٹاپک جو ہوتے ہیں، میرے جو یہ ولاگز ہوتے ہیں، وہ میری کوئنز جو ہیں گھروں میں رہتی ہیں، شہزادیاں ہیں میری بہنیں، وہ گھروں میں سارے کام کرتی ہیں، صبح سے لے کے شام تک بچوں کو دیکھنا، گھر کو سنبھالنا، کپڑے دھونا، برتن دھونا، کھانا پکانا، یہ بہت ایک ڈیفیکلٹ ڈیوٹی ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ مرد تو اگر جاتا ہے نا کام پہ، تو صبح 9 بجے گیا، وہ 4 بجے 5 بجے گھر بھی آ جاتا ہے، اس کے بعد وہ فری ہے، اسے کوئی ٹینشن نہیں ہے کام پہ جانے کی، یا کام کا کوئی فکر فاقہ نہیں ہے۔ لیکن عورت اگر صبح 6 بجے اٹھتی ہے نا، تو اسے رات 12 بجے تک اس نے مسلسل جو ہے وہ کام ہی کرنے ہوتے ہیں، یعنی کبھی رک گئے بے شک کبھی، لیکن سارا دن جو اس نے ٹینشن لینی ہے بچوں کے ساتھ، وہ ایک مرد کو وہ اتنی ٹینشن نہیں ہوتی۔ میں یہ نہیں کہتی کہ مرد محنت نہیں کرتا یا وہ کماتا نہیں ہے، یا وہ اس کی جو محنت ہے وہ بروکار نہیں لائی جائے گی، محنت بھی مرد بھی محنت کرتا ہے بے شک، اس کو بھی اپریشیٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن میرے جو ولاگز ہیں خاص طور پر جو میری ویڈیوز ہوتی ہیں وہ میری بہنوں کے لیے ہوتی ہیں، تو تاکہ میں ان کو موٹیویٹ کر سکوں، کیونکہ میں بھی ایک ہاؤس وائف ہوں۔ میں نے بھی آپ کو بتایا میرے 4 بچے ہیں، اور میں ان بچوں کے ساتھ یقین کریں جب یہ ویڈیوز بنا رہی ہوتی ہے نا، تو بہت ٹائم درکار ہوتا ہے اپنے گھریلو کام سے نکل کر جب میں یہ ولاگ بناتی ہوں اور محنت کرتی ہوں، تو یقین کریں اس کا صلہ جو ہے وہ بہت کم، مطلب اس چیز کو ملتا ہے۔ اور جب میں نے سوچ بچار کیا اور اپنے آپ کو بدلا، تو تھوڑی سی چینجنگ میں نے اپنی زندگی میں آئی، تو میں نے سوچا میں کیوں نہ اپنی بہنوں سے بھی شیئر کیا ہوں اس چیز پہ۔ آپ لوگوں کو محنت کرنی ہے، لیکن اتنی محنت نہ کریں جس میں آپ اپنے آپ کو تھکا دیں اور آپ کو کچھ حاصل نہ ہو۔ اسمارٹ ورک ضروری ہے، اسمارٹ ورک سیکھیں، لیکن اندھی محنت نہیں چاہیے، اس کی صحیح دشا لگائیں، آپ کو صحیح دشا میں جانا چاہیے، آپ کو ایگزیکٹ پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے جو کام کرنا ہے وہ میرے لیے کتنا ضروری ہے، کتنا ہے۔ جب میری پیاری بہنوں کو اپنی محنت کرنے کا ایگزیکٹ راستہ پتہ ہوگا نا، کہتے ہیں نا رائٹ ڈائریکشن پتہ ہوگی، تو اس کے لیے آپ بے شک پوری طاقت لگا دو، پوری اپنی محنت اس پہ پورا زور لگاؤ، محنت لگاؤ، اور یقین جانو پھر آپ لوگ دیکھو کہ آپ کو اس چیز کا کیا آؤٹ پٹ ملتا ہے۔ میری وہ بہنیں جو اس چیز پر عمل کر کے دیکھیں گی اور مجھے وہ بتائیں ضرور کہ ان کی زندگی میں کیا چینجنگ آئے گی۔ میرا آپ سے جو ہے وہ تقریباً چلیں آپ ایک ہفتہ ہی 1 مہینہ اپنے آپ کو دے کر دیکھیں، 1 مہینہ جو آپ ڈیلی ورک کرتے ہیں آپ کی زندگی میں، جو بھی روٹین میں کام شامل ہے، اس کے لیے آپ اپنی اسٹریٹجیز جو ہے وہ اسٹریٹجیز اپنائیں، اور ٹائم نوٹ کریں آپ، اور ضروری کام سب سے پہلا جو میں نے آپ کو رول بتایا تھا کہ آپ نے ضروری کام ہے نا، جو 3 کام ایسے اپنی زندگی میں لے کر آئیں جو آپ نے پورے دن میں سب سے پہلے کرنے ہیں، باقی جو ایسے کام ضروری نہیں ہیں انہیں ہمیں کرنا بھی ضروری نہیں ہے، یعنی مفت میں اپنا تھکانا اپنے آپ کو ضروری نہیں ہے۔ اور میرا یہ چیلنج ہے، آپ یہ میری بہنیں اگر چیلنج ایکسیپٹ کرتی ہیں تو مجھے کر کے بتائیں، مجھے کمنٹس میں بتائیں، اگر وہ چیلنج ایکسیپٹ کریں گی تب بھی مجھے بتائیں، اور کرنے کے بعد بھی مجھے کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، تاکہ مجھے پتہ چل سکے میری بہنیں جو ہے وہ میرے ویڈیوز کو دیکھ کر کتنی موٹیویٹ ہو رہی ہیں اور کتنا وہ اپنے آپ کو صحیح دشا میں لے کر چل رہی ہیں۔ جی، میری ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں تو میری ویڈیو کو لائک مجھے بتا دیں کتنے لوگوں نے ابھی تک کیا ہے، جن لوگوں تک میری یہ ویڈیوز پہنچی ہیں، میرا یہ پیغام جن عورتوں تک، جن بہنوں تک پہنچا ہے، پیاری بہنوں تک، میری کوئینس تک، میری شہزادی بہنیں جو سارا دن کام کرتی ہیں، وہ مائیں جو چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ کام کرتی ہیں، یہ میرا موٹیویشنل پروگرام، یہ میرا موٹیویشنل میسیج ان بہنوں کے لیے ہے۔ تو آپ یقین کریں کوئی بھی ایسے یوٹیوب جو چینل بناتا ہے وہ یوں ہی اٹھ کے نہیں بن جاتا، ہر چینل پہ ہر ویڈیو پہ محنت کرنی پڑتی ہے، اور مطلب سمجھ لیں کہ 2-3 دن کی محنت کے بعد ایک ویڈیو جو ہے وہ درکار ہوتی ہے، جو ہم اس پہ اپلوڈ کرتے ہیں اپنے چینل پہ، صرف اس لیے کہ شاید ہماری کوئی ایسی ویڈیو، کوئی ایسا پیغام جو میری کوئینس کو جو ہے وہ پسند آ جائے، ان کے دل پہ لگے، اور کسی ایک بہن کی میں زندگی بدل سکوں، تو میرے لیے یہ بہت باعث فخر ہوگا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں مجھے اپنی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اپنے حفظ و امان میں رکھیں، میرے لیے، میرے بچوں کے لیے، میرے شوہر کے لیے خاص دعا کرتے رہا کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کو جو ہے رزق حلال عطا کرے، ان کے رزق میں برکت عطا کرے، اور اتنا دے جتنا دریاؤں سمندروں میں پانی ہے۔
یہ جی چھوٹی سی گیدرنگ تھی ہمارے گھر میں، ہم لوگوں نے یہ پیزاز وغیرہ منگوائے تھے، تو یہ بچے وہ اس چیز کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ میرے جو چینل کو آپ نے سبسکرائب ضرور کرنا ہے، میں نے دیکھنا ہے، ابھی تک میرے 31 سبسکرائبرز ہیں، تو میں دیکھنا چاہوں گی میرے اس ویڈیو کے بعد میری کتنی بہنیں مجھے سبسکرائب کرتی ہیں۔ جس تک بھی میری یہ ویڈیو پہنچے، میری آگے ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں، ہو سکتا ہے کہ یہ صدقہ جاریہ جو ہے وہ آپ کے لیے بھی کوئی حلال رزق کا وسیلہ بن سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور بہترین رزق کی فراوانی کرے۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اور مجھے ضرور دعاؤں میں، میری پیاری بہنیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ امید کرتی ہوں کہ میرا یہ آج کا ولاگ میری بہنوں کو اچھا لگا ہوگا۔ جاتے جاتے پھر وہی کہوں گی، لائک شیئر سبسکرائب کر دیں، جلدی سے بیل آئیکن دبا دیں تاکہ میرا ہر آنے والا نیا پیغام آپ کو مل سکے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں، ٹیک کیئر۔ اللہ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ، بہت ساری خوشیوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ جو ہے ہر ایک پہ اپنا کرم کرے، آمین۔